3 बड़े आज़मों में चंद घंटे के दौरान 4 ज़लज़ले। वेनेज़ुएला में बड़े पैमाने पर तबाही, 164 अफराद हलाक, 700 जख्मी। दर्जनों इमारतें मलबे का ढेर बन गईं। 10,000 से जायद हलाकतों का खदशा। सुनामी की वार्निंग। सदर डेल्सी रोड्रिग्स ने मुल्क में हंगामी हालत का निफाज कर दिया। दारुल हुकूमत क्राक्स का मरकजी एयरपोर्ट बंद। मुतासिरा इलाकों में रेस्क्यू टीमें इमदादी कामों में मसरूफ। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का वेनेज़ुएला की मदद का ऐलान। कहा अमरीका दुख की घड़ी में वेनेज़ुएला के अवाम के साथ खड़ा है। चीन, फ्रांस और लातीनी अमरीका के मुतादिद ममालिक की वेनेज़ुएला को इमदाद की पेशकश। अमरीकी जियोलॉजिकल मरकज के मुताबिक पहले 7.2, 45 सेकंड बाद 7.5 शिद्दत के झटके महसूस किए गए। कोलंबिया और अमरीकी रियासत कैलिफोर्निया में भी जमीन लरज़ गई। शिमाली जापान में ज़लज़ले से 6 अफराद जख्मी। जापान के मुतासरा इलाके में तालीमी इदारे बंद। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वेनेज़ुएला में ज़लज़ले से नुकसानात पर इजहार अफसोस। हंगामी हालात से निपटने के लिए वेनेज़ुएला के अवाम यकजहती का मुजाहिरा करें। अमरीकी हिरासत में मौजूद माजूल सदर निकोलस मादुरो का न्यूयॉर्क की जेल से बयान। वेनेज़ुएला की सरकारी खबर एजेंसी AVN के मुताबिक निकोलस मादुरो ने कहा, शहरी हंगामी सूरत हाल के दौरान समाजी हमआहंगी बरकरार रखें, शहरी सलामती और इमदादी इदारों की हिदायत पर अमल दरामद करें। आज सिर्फ एक ही जुमला है, ज़्यादा से ज़्यादा इत्तेहाद, यकजहती और अमल। बच्चों, बुजुर्गों और बीमार अफराद की देखभाल को तरजीह दी जाए। अमेरिका और जो ईरान की एक जंग थी उसमें अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को ये बख्शा के पाकिस्तान के हाथों मीडिएटर और फैसिलिटेटर का काम जो है पाकिस्तान से लिया। और वो पाकिस्तान जिसको कहा जाता था कि ये सफारती तौर पे ये आइसोलेट हो चुका है, ये तन्हा रह गया है, आज वो पाकिस्तान अल्लाह के फजल करम से सारी दुनिया में गूंज रहा है। पाकिस्तान आलमी सतह पर अमन और इस्तेहकाम की अलामत बन गया। अब वक्त आ गया है पाकिस्तान को मजबूत मुआशी कुव्वत बनाया जाए। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तान की तरफ बुरी निगाह डालने वाले की आंखें निकाल देंगे। पाकिस्तान को तन्हा करने का ख्वाब देखने वालों को रुसवाई का सामना है। पाकिस्तान का नाम सारी दुनिया में गूंज रहा है। दुनिया पाकिस्तान को पीस मेकर के नाम से जानती है। अमरीका ईरान तनाज़े में पाकिस्तान ने सालिसी और मुसालिहत के लिए मुस्बत किरदार निभाया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल की खिदमात काबिले तहसीन रही। अब पाकिस्तान दोबारा इस्तेहकाम की जानिब गामज़न है। जहाँ अल्लाह की इबादत हो रही हो, वहाँ खिदमत का जज्बा इख्तियार करने से मुल्क व कौम के हालात बेहतर होते हैं। ईरान अबनाए हुर्मस में टोल या इंश्योरेंस की रकम नहीं लेगा। डोनाल्ड ट्रंप की ईरान को फंड्स देने की एक बार फिर तरदीद। कहा, ईरान अमरीकी किसानों से खुराक खरीदे, अदायगी मुंजमद असासों में से होगी। हमें ईरान के पैसों की ज़रूरत नहीं। ईरान हर वो बात मान रहा है जो मैं चाह रहा हूँ। यूरोप ने ईरान जंग में मायूस किया। ट्रंप का नेटो चीफ से शिकवा। अमरीकी सदर ने व्हाइट हाउस में मार्क रोटे के साथ मीडिया गुफ्तगू में कहा, ईरान जंग में यूरोप ने हमारा साथ नहीं दिया। बरतानिया, जर्मनी, फ्रांस, इटली और स्पेन से मायूस हूँ। खलीजी ममालिक के साथ मजबूत ताल्लुकात हैं। तेल की कीमतें मुसलसल कम हो रही हैं। आबनाए हुर्मस खुली और आज़ाद रहनी चाहिए। आबनाए हुर्मस का कंट्रोल किसी एक मुल्क के हवाले नहीं किया जा सकता। मशरिक़ वुस्ता के दौरे में अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा की मीडिया से बातचीत। कहा, तकनीकी टीमें 30 जून को दोबारा स्विट्ज़रलैंड जाएंगी, जहां ईरान से जौहरी प्रोग्राम और पाबंदियों से मुतालिक बात करेंगी। ऐसा पायदार अमन चाहते हैं जो हकीकी हो और हमारी और हमारे इत्तेहादियों की सिक्योरिटी और खुशहाली को नुकसान ना पहुँचाता हो। हम यकीनी बनाएंगे कि ऐसा कोई फ़ैसला ना हो जो हमारे इत्तेहादियों के मफादात के ख़िलाफ़ हो। हम चाहते हैं ईरान के साथ मुआहिदे में हमारे इत्तेहादियों के मफादात का ख्याल रखा जाए। अमेरिका ईरान के साथ मुआहिदे को कामयाब करना चाहता है और इसके लिए हर मुमकिन इक़दाम किया जाएगा। हम ये कबूल नहीं करेंगे कि आबनाए हुर्मस किसी एक मुल्क की मिल्कियत हो। वेनेज़ुएला में ज़लज़ले से होने वाले नुकसान पर अफसोस है। ईरान से राब्ते के बगैर आबनाए हुर्मस के लिए किसी भी नए बहरी रास्ते का ऐलान कबूल नहीं। ईरानी पासदारान इनकलाब ने आबनाए हुर्मस पर वार्निंग जारी कर दी। कहा, समंदरी राहदारी से गुजरने के लिए ईरानी बहरिया के साथ कोऑर्डिनेशन लाजमी है। महफूज गुजरगाह सिर्फ उन मखसूस रूट्स के जरिए ही मुमकिन है जो ईरान ने मुकर्रर किए हैं।
ہدایات کی خلاف ورزی کرنے والے جہازوں کو کارروائی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ خطے میں عدم استحکام کا ذمہ دار امریکہ ہے۔ ایران نے حامی گروپوں کے ذریعے خطے میں بدامنی کا امریکی الزام مسترد کر دیا۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی نے کہا، فریقین کو عہد کے بدلے عہد کے اصول کے تحت ذمہ داریاں نبھانا ہوں گی۔ ایران نے تحفظات کے باوجود نیک نیتی سے سفارتی عمل میں حصہ لیا، مسلط کردہ جنگ کے خاتمے کے لیے مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے۔ دشمنی صرف ایک معاہدے پر دستخط سے ختم نہیں ہو جاتی۔ جب تک امریکی مداخلت جاری رہے گی، خطے میں امن قائم نہیں ہو سکتا۔ امریکی ایما پر اسرائیل جنگیں مسلط کرتا رہے گا۔ امریکی حکمران طبقے نے کبھی بھی ایرانی قوم کے ساتھ اپنے رویے میں خلوص کا مظاہرہ نہیں کیا۔ 5 دہائیوں کے تجربات ہر قدم احتیاط کے ساتھ اٹھانے کا تقاضا کرتے ہیں۔ مفاہمتی یادداشت پر امریکی حکام کے متضاد بیانات ماضی کی وعدہ خلافیوں کی یاد تازہ کرتے ہیں۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا سعودی ہم منصب شہزادہ فیصل بن فرحان سے ٹیلی فونک رابطہ، خطے کی صورتحال اور جاری مذاکراتی عمل پر تبادلہ خیال۔ عباس عراقچی نے سعودی وزیر خارجہ کو امریکہ ایران مذاکرات پر پیش رفت سے آگاہ کیا۔ دونوں رہنماؤں کا مذاکراتی عمل کو آگے بڑھانے پر اتفاق۔ پائیدار نتائج کے حصول کے لیے مشاورت اور سفارتی رابطے برقرار رکھنے پر زور۔ ایران سعودی تعاون کو مزید مضبوط بنانے کا اعادہ۔ ایران جنگ میں ہونے والے اخراجات سے ٹرمپ انتظامیہ پریشان۔ وائٹ ہاؤس نے کانگریس سے 87 ارب 60 کروڑ ڈالر اضافی فنڈنگ مانگ لی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق خط کے ذریعے محکمہ جنگ کے لیے 67 ارب ڈالر کا مطالبہ۔ زیادہ تر اخراجات پینٹاگون کی صلاحیتیں بحال کرنے کے لیے درکار۔ امریکی کسانوں کی معاشی امداد کے لیے 11.1 ارب ڈالر کی درخواست۔ وسطی افریقہ میں ایبولا وبا کے لیے 1.4 ارب ڈالر کا مطالبہ۔ واشنگٹن میں تعمیراتی منصوبوں کے لیے 50 کروڑ ڈالر کی ڈیمانڈ۔ امریکی دباؤ پر جنوبی لبنان سے فوج نہیں نکالیں گے۔ اسرائیلی وزیر دفاع اسرائیل کاٹز کی ہٹ دھرمی برقرار۔ صہیونی فورسز جنوبی لبنان سے کسی صورت نہیں نکلیں گی۔ جنوبی لبنان میں سرحد سے 10 کلومیٹر اندر تک قبضہ کر لیا۔ کچھ مقامات پر دریائے لطانی کے پار بھی اسرائیلی فوجی موجود ہیں۔ جنوبی لبنان میں ایک اور اسرائیلی فوجی ہلاک، 1 زخمی۔ شہدائے کربلا کی یاد میں ملک بھر میں 9ویں محرم الحرام کے جلوس اور مجالس۔ کراچی میں مرکزی جلوس نشتر پارک سے برآمد ہوا۔ روہڑی میں 500 سالہ قدیم جلوس میں سینکڑوں عزاداروں کی شرکت۔ جلوسوں اور مجالس کے لیے سیکیورٹی کے سخت انتظامات۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے سیکیورٹی کا جائزہ لیا۔ حیدرآباد میں مرکزی جلوس کا انجمن گلدستہ اکبر کے تحت آغاز۔ اسلام آباد میں مرکزی جلوس امام بارگاہ اثنا عشری سے برآمد۔ لاہور میں پانڈو سٹریٹ سے برآمد ہونے والا جلوس روایتی راستوں پر رواں دواں۔ ملتان میں مرکزی جلوس کا امام بارگاہ ممتاز آباد سے آغاز ہوا۔ پشاور میں 9ویں محرم الحرام کا ماتمی جلوس امام بارگاہ حسینیہ سے برآمد۔ علماء کرام کا شہدائے کربلا کو خراج عقیدت۔ عاشورہ کے موقع پر ملک بھر میں نذر و نیاز اور سبیلوں کا اہتمام۔ چھوٹے بڑے شہروں میں ہزاروں مقامات پر پانی، شربت اور دودھ کی سبیلیں لگائی گئیں۔ عقیدت مندوں نے نذر و نیاز کا بھی بڑھ چڑھ کر اہتمام کیا۔ صبح سے ہی شہریوں نے قبرستانوں کا رخ کیا، پیاروں کی قبروں پر فاتح خوانی کی۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے درس دیا، ظلم کے خلاف ڈٹ جاؤ، اقتدار کی کشش اور ذاتی مفادات کے حصول کے مقابلے میں ثابت قدم رہو۔ ایرانی صدر مسعود پیزشکیان کا یوم عاشور پر ٹویٹ، کہا انسان اپنی جان تو قربان کر سکتا ہے مگر آزادی نہیں۔ انسان تنہا کھڑے ہو سکتا ہے لیکن حق کا ساتھ نہیں چھوڑ سکتا۔ سانحہ کربلا کے بعد کی حقیقت ہے، دنیا گویا کبھی تھی ہی نہیں، آخرت ہمیشہ سے موجود رہی ہے۔ لاہور میں عظیم صوفی حضرت علی حجویری داتا گنج بخش رحمت اللہ علیہ کے مزار پر غسل کی تقریب۔ داتا دربار پر 983 سالانہ غسل کی تقریب میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور دیگر کی شرکت۔ چادر پوشی کے بعد فاتح خوانی، ملکی سلامتی اور استحکام کے لیے خصوصی دعائیں۔
زائرین کی بڑی تعداد میں مزار پر حاضری۔ آزاد کشمیر کے عوام کا کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے احتجاج کا حصہ بننے سے انکار۔ مظفر آباد سمیت مختلف اضلاع میں معمولات زندگی رواں دواں۔ آزاد کشمیر کے وزراء چودھری قاسم مجید اور چودھری رفیق نیر کی نیوز کانفرنس۔ کہا ہماری منزل صرف تکمیل پاکستان ہے، تمام مسائل کا حل مذاکرات سے ہی ممکن ہے۔ پرتشدد واقعات کی وجہ سے اب تک 15 ارب روپے کا نقصان ہو چکا، لاشیں گرا کر مذاکراتی میز پر آنے کا کیا فائدہ؟ آزاد کشمیر کی صورتحال سب کے سامنے ہے۔ مہاجرین کی 12 نشستوں پر احتجاج کیا گیا۔ آئینی ترمیم کے لیے 2/3 اکثریت درکار ہوتی ہے، نمبر گیم کی وجہ سے ترمیم نہیں ہو سکی۔ حکومت نے کمیٹی کے تمام مطالبات مان لیے، 12 نشستوں سے عوام کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ایف پی آر نے کیمرے نصب نہ کرانے والی ٹیکسٹائل ملوں کو وارننگ دے دی، 1 جولائی سے کیمرے نصب ہوں گے۔ 180 ملز مالکان کو الٹیمیٹم۔ ذرائع ایف پی آر کا کہنا ہے ٹیکسٹائل ملز اپنے اخراجات پر کیمرے لگوائیں گی، کیمرے نہ لگوانے پر ملیں بند تصور ہوں گی۔ ایف پی آر شوگر، سیمنٹ اور کھاد فیکٹریوں میں کیمرے نصب کرا چکا ہے۔